बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फोर्थ लेक्चर नाइन्थ फेडरल बोर्ड के हवाले से फोर्थ लेक्चर है और सूरह अनफाल की रिवीजन चल रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व रसूलहु वला तवल्लौ अन्हु व अंतुम तस्माऊन। ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो और उससे रूगर्दानी न करो, मुँह न फेरो इस हाल में कि तुम सुनते हो। तो इस आयत में अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करने का ईमान वालों को हुक्म दिया और उससे रूगर्दानी से मना किया है। और ये भी कहा है कि तुम्हारे अंदर ये सलाहियत है सुनने समझने की, तो इसकी चीज़ की वजह से तुम उससे मुँह न फेरो। वला तकूनू कल्लज़ीना क़ालू समिअना व हुम ला यस्माऊन। और तुम ना हो उन लोगों की तरह जिन्होंने कहा हमने सुना हालांकि वो नहीं सुनते। यहाँ पे मोमिन को तंबीह की गई है, ऐसा तरीका अख्तियार न करना कि उन लोगों की तरह कि जिन लोगों ने कहा हमने सुन लिया लेकिन वो उन्होंने सुना नहीं, हकीकत में सुना नहीं। तो यहाँ से मुराद कुफ़ार और मुनाफिकीन हैं कि वो तो न सुनते न समझते हैं, तो और जान छुड़ाने के लिए कह देते थे कि हमने सुन लिया। तो ऐसा तरीका अख्तियार करने से मना किया मुसलमानों को। फिर ऐसे लोगों की यानी कुफ़ार मुनाफिकीन की, या जो लोग ऐसा कहते हैं कि हमने सुन लिया जान छुड़ाने के लिए और वो सुनते नहीं हैं, तो उनकी मिसाल आगे दी गई है। इन्न शर्र दवाब इंदल्लाहि सुम्मुल बुक्मुल लज़ीना ला याक़िलून। बेशक बदतरीन जानवर अल्लाह के नज़दीक वो गूंगे और बहरे हैं जो अक़ल नहीं रखते, समझते नहीं हैं। यहाँ इस आयत में बदतरीन जानवर की मिसाल दी गई है, यानी इंसानों के रूप में वो जानवरों से बदतर हैं कि जिनको अल्लाह ताला ने ये सलाहियत भी दी सुनने और समझने की, बोलने की, मगर फिर भी वो उस चीज़ की वजह से वो समझते नहीं हैं। तो ऐसे लोगों को बदतरीन जानवर कहा। वलो अलिमल्लाहु फ़ीहिम खैरन लअस्माहुम। और अगर जान ले अल्लाह ताला उनमें कोई भलाई तो ज़रूर उनको सुनवाने की तौफ़ीक देता, समझने की तौफ़ीक देता। वलो अस्माहुम। और अगर उनको सुनने की तौफ़ीक भी मिल जाए लतवल्लव वहुम मुअरिज़ून। तो फिर भी वो मुँह फेरते हैं और एराज़ करते हैं, रूगर्दानी करते हैं। यानी ये लोग ऐसे हैं जिनमें कोई भलाई नहीं है। अगर कोई भी भलाई होती तो ज़रूर अल्लाह ताला इनको हिदायत देता। तो इनमें कोई भलाई नहीं है। जब भलाई नहीं है तो वो समझने की सलाहियत होते हुए भी अल्लाह की बातों से मुँह फेरते और अल्लाह की बातों से एराज़ करते। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इस्तजीबू लिल्लाहि व रसूल। हुक्म मानो अल्लाह और उसके रसूल का। इज़ा दआकुम, जब तुम्हें बुलाए, लिमा युहयिकुम, उस चीज़ के लिए जो तुम्हें ज़िंदगी बख्शती है। वालमू, और ख़ूब जान लो, अन्नल्लाह यहूलु बैनल मर्इ व क़ल्बिही, अल्लाह ताला हाइल होता है इंसान और उसके दिल के दरमियान। व अन्नहु इलैहि तुहशरून, और तुम सब उसी की तरफ जमा की जाओगे। तो यहाँ पे ईमान वालों को तंबीह की गई, हिदायत दी गई कि जब भी अल्लाह के रसूल बुलाएं तुम्हें तो फ़ौरन उसको जवाब दो, उसको बुलाओ, उसको जवाब दो, उसका हुक्म मानो। क्योंकि वो जिस चीज़ के लिए तुम्हें बुलाते हैं वो क्या है? वो है तुम्हारी ज़िंदगी के लिए, उसमें तुम्हारी ज़िंदगी है। और ज़ाहिर बात है वो दीन के लिए बुलाते हैं, अच्छे काम के लिए बुलाते हैं। और दूसरी बात जो की गई है कि खूब जान लो कि अल्लाह ताला हाइल होता है इंसान और उसके दिल के दरमियान। तो उसका मतलब क्या है? अल्लाह ताला हाइल होता है इंसान उसके दिल के दरमियान। कोई भी काम इंसान करता है तो उसके वो अल्लाह की रज़ा से करता है, अल्लाह की मर्ज़ी से करता है। और इंसान के हर अमल का अल्लाह ताला ने लिख दिया है कि इंसान क्या करेगा क्या नहीं करेगा। तो जिसके बारे में अल्लाह ताला इंसान के अमल के बारे में, जिस अमल के बारे में अल्लाह ताला नहीं चाहता कि वो ना हो, तो फिर इंसान भले उसका इरादा करता है मगर अल्लाह ताला उसके दरमियान हाइल हो जाता है, वो अमल नहीं हो पाता। चाहे वो अच्छा हो चाहे बुरा हो, वो अमल नहीं हो पाता, इसलिए कि वो अमल उसके हक़ में अच्छा नहीं होता है। वह अन्नहु इलैहि तुहशरून, और वो उसी की तरफ सब जमा किए जाएंगे। वत्तक़ू फ़ितनतन ला तुसीबन्ना ल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम ख़ासा। और बचो उस फितने से जो नहीं पहुँचेगा तुम में से सिर्फ ज़ालिम लोगों पर। वालमू अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, और ख़ूब जान लो कि अल्लाह का अज़ाब बड़ा सख्त है। तो इसमें उस फितने से बचने का हुक्म दिया है कि जिस फितने की वजह से तुम में से फितना सब लोगों पर आएगा, यानी वो अज़ाब सब लोगों पर आएगा। ऐसा नहीं है कि जो अच्छे लोग हों उन पर नहीं आएगा, जो बुरे लोग हों उसी पर आएगा, नहीं, बल्कि सब पर आएगा। और यहाँ ऐसे फितने वो किस चीज़ की वजह से होगा? वो है अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर के छोड़ने की वजह से। कि ये जो काम छोड़ना, ये यूँ समझ लें कि ये अल्लाह के नेमत की नाशुक्री है
تو اللہ کی نعمت کی ناشکری کی وجہ سے وہ اللہ کی ایک ذمہ داری بھی ہے انسان کے اوپر کہ نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا. تو اگر اس کام کو چھوڑ دیا جائے گا تو اس چیز کی وجہ سے وہ فتنہ یعنی وہ اس کی وجہ سے عذاب آئے گا اور عذاب کی لپیٹ میں سب لوگ آ جائیں گے. وَاذْكُرُوا إِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ، اور یاد کرو جب تم تھے تھوڑے کمزور تھے زمین میں. تخافون، تم ڈرتے تھے، يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ، کہ لوگ تمہیں اچک نہ لیں. فآواکم، اس نے تمہیں پناہ دی. وأیدکم، تمہاری مدد کی. بنصری، اپنی مدد سے. ورزقکم من الطیبات، اور تمہیں پاکیزہ رزق دیا. لعلکم تشکرون، کہ تم شکر ادا کرو. تو یہ یاد دلایا گیا ہے کہ جب مسلمان تھوڑے تھے زمین میں، کمزور تھے، اور اس وقت خوف تھا مسلمانوں کو، جب عبادت بھی کرتے تھے تو چھپ کر کرتے تھے. تخافون يتخطفكم، یعنی ان کو خوف تھا کہ لوگ ان کو اچک نہ لیں، ختم نہ کر دیں، کہیں سے ان کی نظر نہ پڑ جائے اور ان کو ختم نہ کر دیں. اس لیے باہر بھی نکلتے تھے تو ڈر ڈر کر نکلتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، اس مشکل وقت سے نکالا اور ان کو حکم دیا، پناہ دی، تمہیں پناہ دی. وأیدکم، تمہاری تائید کی. بنصری، اپنی مدد سے. ورزقکم من الطیبات، اور تمہیں پاکیزہ رزق بھی دیا. پناہ کیسے دی؟ مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا. اور مدد کیسے کی؟ مدد کی کہ ان کے دلوں میں، مدینہ والوں کے دلوں میں ان کے لیے محبت پیدا کر دی. ورزقکم من الطیبات، اور پاکیزہ رزق دیا. انہوں نے اپنا مال ان کے حوالے کر دیا. لعلکم تشکرون، کہ تم شکر ادا کرو، اللہ کی تعریف کرو، اللہ کا ذکر کرو، اللہ کی عبادت کرو. یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والو، لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم وانتم تعلمون، نہ تم اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت کرو اور نہ اپنی امانتوں میں خیانت کرو اس حال میں کہ تم جانتے ہو. تو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت کرنا ہے. خیانت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ سے دھوکہ دہی، اللہ کے رسول سے دھوکہ دہی، اور ایک دوسرے کے ساتھ دھوکہ دہی کرنے سے منع کر دیا ہے کہ تم کسی کی طرح کا بھی دھوکہ نہ اللہ کو دو، اللہ کے رسول کو دو، اور نہ اپنے آپس میں ایک دوسرے کو دو. اس سے منع کیا ہے. اور یہ آیت حضرت ابو لبابہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں نازل ہوئی، جن سے خیانت ہو گئی تھی. اللہ کے نبی کا راز انہوں نے ظاہر کر دیا تھا، تو جس کی وجہ سے آیت نازل ہو گئی اور ان کی برات کے لیے یہ آیت جو ہے نازل ہوئی. وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ، اور خوب جان لو کہ تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش ہے، فتنہ ہے. وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، بے شک اللہ کے ہاں اس کا بہت بڑا اجر ہے. تو یہاں پہ مال اور اولاد کو کہا گیا کہ حضرت ابو لبابہ نے مال اور اولاد، مال کی وجہ سے، اولاد کی وجہ سے جو ہے یہ اپنی اللہ کے رسول کے ساتھ خیانت کی. تو اسی چیز کی وجہ سے کہا کہ مال اور اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے، آزمائش ہے، اس کو صحیح استعمال کریں. مال بھی صحیح استعمال ہونا چاہیے اور اولاد کو بھی صحیح، اس کی صحیح تربیت کرنی چاہیے. ایسا نہیں کہ اس چیز کی وجہ سے مال بھی تمہیں ہلاکت میں ڈال دے اور اولاد بھی تمہیں ہلاکت میں ڈال دے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک آزمائش ہے، اور آزمائش کا مطلب ہے کہ انسان کے سے امتحان ہو رہا ہے. مال کے ذریعے سے بھی امتحان ہو رہا ہے، اولاد کے ذریعے سے بھی امتحان ہو رہا ہے. تو مال کو بھی صحیح خرچ کرنا ہے، اولاد کی بھی صحیح تربیت کرنی ہے. تو اس کے اندر جس نے اس کو صحیح طور پہ خرچ کیا اور اولاد کی صحیح تربیت کی، تو یہی اس کا اللہ کے یہاں بہت بڑا اجر عظیم ہے. تو یہ ترجمہ ہو گیا آیات کا. اور پھر آپ دیکھیں اس کے اندر جو الفاظ ہیں وہ پہلے سے آپ پڑھیں. شرط دواب کا مطلب بدترین قسم جان کر یہول و حائل ہوتا ہے، تخطہ وہ چک لیے جائیں. لا تخونوا، تم خیانت نہ کرو. استریب و حکم مانو. اور مستضعفون، مغلوب بے زور. یہ سوال ہیں جو پہلے ہی کر چکے آپ. شرط دواب سے کیا مراد ہے؟ اس میں آ گیا کہ شرط دواب سے مراد بدترین جانور، اور یہ گونگے، یہ بدترین جانور کفار منافقین کو کہا. کیوں کہا گیا؟ کہ اللہ کی باتوں سے منہ موڑتے ہیں، اللہ کی باتوں سے اعراض کرتے ہیں، اللہ کی باتوں کو سنتے نہیں ہیں، سمجھتے نہیں ہیں. ان کی ایک کان سے سنتے ہیں تو دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں. اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرتے ہیں. تو یہ اسی وجہ سے ان کو بدترین جانور کہا گیا. ان آیت میں خیانت سے کیا مراد ہے؟ خیانت کا مطلب ہے، خیانت سے مراد یہ ہے کہ خیانت کا مطلب ہے دھوکہ دہی کرنا. تو یہاں سے مراد اللہ کے ساتھ خیانت اور اللہ کے ساتھ دھوکہ دہی کرنے سے منع کیا. اللہ کے رسول کے ساتھ خیانت کرنے سے، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت کرنے کا، دھوکہ دہی کا مطلب یہ ہے کہ ان کے احکامات کی خلاف ورزی کرنا، ان کے رازوں کو ظاہر کرنا، ان کے جو احکامات ہیں ان پہ عمل نہ کرنا. اور ایک دوسرے سے خیانت کا مطلب ہے ایک دوسرے کے ساتھ دھوکہ دہی کرنا، ایک دوسرے کے مال میں خیانت کرنا، ایک دوسرے کی چیزوں کو نقصان پہنچانا. یہ ہے خیانت کرنے سے مراد. تو یہ باقی آیات ہیں، اس کا ترجمہ ہم پہلے ہی کر کے آئے ہیں، وہ آپ بک سے بھی دیکھ سکتے ہیں اور اس کا ترجمہ یاد کر سکتے ہیں. تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. شکریہ.